انسان صدیوں سے پیاز کو کھانوں میں ڈال کے کھانوں کا ذائقہ دوبالا کرتا آیا ہے. اس کے علاوہ پیاز کو سلاد کے طور پر بھی کھایا جاتا ہے. میں ہوں آئیفیکٹنر اور آج ہم دیکھیں گے پیاز کے ہیلتھ بینیفٹس, یعنی کہ پیاز کے صحت سے ریلیٹڈ آپ کو کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں اور پیاز کے لب کیا ہیں. تو شروع کرتے ہیں پیاز کے ہیلتھ بینیفٹس جاننا. کیا آپ کو پتا ہے کہ پیاز آپ کی بیماریوں کے خلاف امیونٹی کو بڑھاتا ہے؟ کیونکہ پیاز میں وٹامن سی کے ساتھ ساتھ فائٹو کیمیکلز ہوتے ہیں اور ان دونوں کا کمبینیشن آپ کو بیماریوں کے خلاف آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے اور آپ بیمار نہیں پڑتے. اس کے علاوہ پیاز میں کرومیم ہوتی ہے جو کہ بلڈ شوگر کو ریگولیٹ کرتی ہے, اس کو زیادہ بڑھنے نہیں دیتی. تو اگر آپ پیاز کا ریگولر یوز کریں گے تو آپ کو شوگر ہونے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ پیاز جو ہے وہ جو انفلمیشن ہے, جو جلن ہوتی ہے, جلن کی کیفیت ہوتی ہے, اس کو کم کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اگر پیاز جو ہے انفیکشنز کو ہیل کرنے میں مدد دیتا ہے. اگر تو آپ پیاز کو کاٹ کے سلاد کے طور پر کھاتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے, کیونکہ اس طرح پیاز آپ کے کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے. کچا پیاز بیڈ کولیسٹرول یعنی کہ ایل ڈی ایل کو کم کرتا ہے اور اس طرح آپ ہیلدی رہتے ہیں اور تندرست رہتے ہیں. پیاز میں ایک اور کمپاؤنڈ ہوتا ہے جسے کہتے ہیں کورسٹین, جو کہ ایک اہم چیز ہے کینسر سے بچاؤ کے لیے. تو اگر تو آپ پیاز کو یوز کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری جسم میں وہ کورسٹین کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے اور کینسر ہونے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. اگر تو آپ کو شہد کی مکھی کاٹ جائے تو فوراً اس جگہ پر پیاز کا رس نچوڑ لیں, کیونکہ اس طرح آپ کو درد بھی کم ہوگی اور وہ جو بہت گندی جلن ہوتی ہے وہ بھی نہیں ہوگی. کیا آپ کو پتا ہے کہ پیاز گیسٹرک السرز کو روکتے ہیں, یعنی کہ گیسٹرک السرز ڈیولپ ہی نہیں ہوتے کیونکہ پیاز کے اندر ایسے کیمیکلز ہوتے ہیں جو اس کو بڑھنے نہیں دیتے. اور پیاز کی جو قسم ہوتی ہے سفید پیاز کی قسم, جس کی ڈنڈیاں اوپر سے گرین ہوتی ہیں, ہری رنگ کی ہوتی ہیں, اگر تو آپ یہ ڈنڈیاں کاٹ کے ساتھ کھائیں تو اس کے اندر وائٹامن اے ہوتی ہے, جس سے آپ کو بہت زیادہ ہیلتھ کے بینیفٹس ملتے ہیں. تو دوستوں یہ تھے پیاز کے کچھ ہیلتھ بینیفٹس. اگر تو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کرو اور اس کو فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی کرو. میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اچھے اچھے ٹیوٹوریلز کے لیے ifactner.com پہ وزٹ کریں. تو پیاز کھائیں, صحت مند رہیں. اوکے, ٹیک کیئر, گڈ ڈے.